زمانے کو ملی نہ آج تک جب ثانیہ فضا، زمانے کو ملی نہ آج تک جب ثانیہ فضا، کہاں سے آئے گی دنیا مثالے بات، کہاں سے لائے گی دنیا مثالِ فاطمہ زہرا، نعرہ سلوات کوثر کی جب افضال کرتا ہوں، تلاوت سورہ کوثر کی جب افضال کرتا ہوں، ذہن میں آ ہی جاتا ہے خیالِ فاطمہ زہرا، کیا کہنے، سبحان اللہ سبحان اللہ، بنا مطلب کے چند شعر سماعت فرمائیں، مدبر ہم شب تک ہر کلام جہاں کا ہے، یزیدی لشکر میں ہر مگر سمجھتے ہیں، ہے یزید لشکر میں ہر مگر سمجھتے ہیں، کیا ہے فاطمہ اور کیا ہے مقام زہرا کا، کیا ہے فاطمہ اور کیا ہے مقام زہرا کا، بارگاہ خالق میں رد و پھر نہیں ہوتی، بارگاہ خالق میں رد و پھر نہیں ہوتی، جب دعا میں کرتا ہوں لیکن سبحان اللہ، دعا میں کرتا ہوں لیکن نام زہرا کا، غیب سے تو آنے دو مہدی زمانہ کو، غیب سے تو آنے دو مہدی زمانہ کو، لیں گے دیکھنا سب سے انتقام زہرا کا، لیں گے دیکھنا سب سے انتقام زہرا کا، رحمت خدا مجھ پر اس گھڑی برستی ہے، رحمت خدا مجھ پر اس گھڑی برستی ہے، میں زباں پہ لاتا ہوں جب بنا زہرا کا، میں زباں پہ لاتا ہوں جب بنا زہرا کا، لگتا اس کے پہلے والا شعر بقی ضروری ہے، ظاہراً تو ہم بانی مجلسوں کے ہوتے ہیں، ظاہراً تو ہم بانی مجلسوں کے ہوتے ہیں، اصل میں یہ ہوتا ہے انتظام، اصل میں تو ہوتا ہے، ظاہراً تو ہم مجلسوں کے ہوتے ہیں، اصل میں یہ ہوتا ہے انتظام زہرا کا، وقت دیکھیں گے خود کو یوں بنا افضال، کہہ دے حشر میں ہے در، خود کو یوں بنا افضال، کہہ دے حشر میں ہے در، آ رہا ہے وہ دیکھو اے غلام زہرا کا، آ
ایک غلام زینب